الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا هيئتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آپکا میزبان بھائی ابو حمید ثاقب سلیم عمری آپ کا استقبال کرتا ہے اور پروگرام کی طرح اس پروگرام میں بھی ہم آج آپ کے سامنے ایک اہم پروگرام اور اہم موضوع کے تحت گفتگو کرنے کی کوشش کریں گے آج جس موضوع پر ہم اس گفتگو کی ابتدا کریں گے وہ موضوع ہے اسلام میں سلام کی اہمیت اسلام کے اندر سلام کی اہمیت اور ان تمام چیزوں کے اخلاق اور انسان کے اوپر کیا کچھ اثرات مرتب ہوتے ہیں مذہب اسلام ایک ایسا مذہب ہے جس نے اپنے ماننے والے کو اس بات کی تعلیم دیا ہے کہ جہاں جس جگہ جس معاشرے اور جس سوسائٹی کے اندر زندگی جیتا ہے تو جب کبھی اور جہاں کہیں بھی اپنے بھائی سے ملے ملاقات کرے آمنا سامنا ہو تو اپنی بات کی شروعات اور اپنے ملاقات کی ابتدا سلام کے ذریعے سے کرے ایک دوسروں کو سلامتی کی دعا دے کیونکہ یہ جو سلام ہے یہ روٹ ورڈ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام السلام اس سے لگا ہوا ہے اس کا مشتق ہے یہ لہذا سلام کے معنی ہوتے ہیں سلامتی والا جو رب سلام ہے اس کے پیغام بھی سلامتی والے ہیں جو نبی اس امت کے آخری نبی ہیں وہ بھی سلامتی والے ہیں ان کا پیغام بھی سلامتی والا ہے لہذا کہا گیا کہ ایک مسلمان جب دوسرے مسلمان سے جب کبھی ملے تو کیا کرنا چاہیے پہلے سلام کرنا چاہیے تب کلام کرنا چاہیے ایک دوسرے بھائی پہ سلام کے ذریعے سے رحمت برکت کی دعا دینی چاہیے اور رحم و کرم کا اسے مستحق بنانا چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم کا اسے مستحق بنانا چاہیے لہذا سلام کے اندر بڑی معنویت ہے بڑی جامعیت ہے لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو وضاحت کرتے ہوئے مزید آپ نے ارشاد فرمایا کہ ایک مسلمان کے حق المسلم علی المسلم خمس اور ایک روایت میں ست آپ نے کہا کہ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر پانچ ایک روایت کے مطابق چھ حق ہے اس میں سے کیا ہے سلام کرنا اور سلام کا جواب دینا رد السلام اگر کوئی سلام کر رہا ہے تو سلام کا جواب دینا یہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حق ہے بنیادی حقوق میں سے ہیں ناظرین کرام یہ سلام کوئی معمولی سی چیز نہیں ہے سلام کے تعلق سے یہ بات ہمارے ذہن کے اندر تصور کریں کہ یہ سلام جس کے اندر کتنی نیکیاں ہیں اللہ اکبر ایک بھائی دوسرے بھائی کو جب سلام کرتا ہے تو ایک بھائی آرام سے بلا کسی تکلیف اور بغیر کسی پریشانی کے 30 نیکی کما لیتا ہے عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہیں ابو داود کی روایت ہیں کہتے ہیں کہ جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال السلام علیکم فرد علیہ السلام فجلسا قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اشرون عمران ابن حسین بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آیا اور کہا السلام علیکم اس کے سلام کا جواب دیا گیا پھر وہ آدمی بیٹھ گیا آپ نے کہا 10 مطلب اس کو 10 نیکی ملی پھر کچھ دیر کے بعد ایک آدمی آیا اس نے کہا السلام علیکم ورحمت اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اشرون کہ اس آدمی پر 20 نیکی یعنی ایک آدمی آیا اس نے پہلے سلام کیا اس کو 10 نیکی ایک آدمی آیا اس کے بعد پھر اس نے سلام علیکم ورحمت اللہ کہا اس کو 20 نیکی اور پھر تیسرا آدمی آیا اس نے کہا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کے لیے 30 نیکی ہے تو دیکھیے کتنی آسانی کے ساتھ ہم نیکیاں کما رہے ہیں کتنی آسانی کے ساتھ ہمارے درمیان محبت عام ہو رہے ہیں نفرتیں دور ہو رہی ہیں سلام وہ کلمہ ہے جس کے ذریعے سے نفرتیں ختم ہوتی ہیں محبتیں دلوں کے اندر پیدا ہوتی ہیں کفر و نفاق کینہ کپٹ ختم ہوتا ہے سلام کے ذریعے سے ہزار مسائل ختم ہو جاتے ہیں آپ دیکھیے ایک آدمی اگر اپنے سامنے والے بھائی کو مسکرا کر کے سلام کر دے اللہ اکبر کتنی بڑی نیکی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان تلق اخاک بوجہ طلیق ولو ان تلق اخاک بوجہ طلیق
کہ ایک بھائی اگر بھائی سے مسکرا کر کے ملتا ہے اور سلام کرتا ہے اس پر بھی نیکی ہے, اس پر بھی صدقہ ہے, اس پر بھی اجر و ثواب ہے. آپ کے دل میں کسی آدمی کے تعلق سے کچھ نہیں ہے, آپ کے بھائی کے تعلق سے کچھ نہیں ہے, آپ اگر اس کی طرف منہ بنا کر کے اگر آپ دیکھیں یا اس کو نظر انداز کر دیں یا آپ اس کو سلام نہ کریں, نہیں کچھ رہنے کے باوجود اس کے ذہن میں اس کے دماغ میں طرح طرح کے سوالات پیدا ہوں گے. وہیں اگر آپ ایک بار مسکرا کر صرف سلام کر دیں آپ کے تعلق سے خوش ہو جائے گا کہ میرے بھائی کے دل میں میرے تعلق سے کچھ نہیں ہے. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں, کیا میں تمہیں وہ طریقہ نہ بتلاؤں, کیا وہ طریقہ نہ بتلاؤں جس کے ذریعے سے تم آپس میں محبت کرنے لگو اور آپس میں محبت کرنے کے بعد تم اس راستے سے تم جنت میں داخل ہو جاؤ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ضرور بتلائیے. آپ نے کہا سلام کو عام کرو, سلام کو عام کرو, آپس میں ایک دوسرے کو سلام کرو, سلام کے ذریعے سے تمہارے درمیان محبت پیدا ہوگی, اپنائیت پیدا ہوگی. ابن عمر رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ای الاسلام خیر, کہ کون سا اسلام بہتر ہے؟ تو آپ نے کہا تطعم الطعام وتقرئ السلام, کہ لوگوں کو کھانا کھلانا اور سلام کو عام کرنا, جس کو تم پہچانتے ہو اس کو بھی, جس کو تم نہیں پہچانتے ہو اس کو بھی. ناظرین کرام, یہ سلام اسلام کا ایسا تحفہ ہے اپنے ماننے والوں کے نام جو کسی مذہب اور کسی ریلیجنس والوں کے پاس یہ چیز نہیں ہے. دنیا کے کسی لوگوں کسی قوم کے پاس یہ کلمہ نہیں ہے اور یہ چیز نہیں ہے جو مسلمانوں کے پاس ہے. لہذا دنیا کے لوگوں کے پاس کیا ہے؟ گڈ مارننگ, پرنام, یہ سب کیا ہے؟ اس کے اندر کیا یہ معنویت ہے جو اسلام کی اس تعلیم کے اندر جو معنویت ہے؟ اللہ اکبر. ایک بھائی اپنے بھائی کو جب کہتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ, ذرا اس کے معنی پہ غور کیجئے, کہ اے میرے بھائی تیرا اٹھنے والا ہر قدم بھلائی کی طرف جائے, تیرا اٹھنے والا ہر قدم خیر کی طرف جائے, اللہ تجھے ہر پریشانی سے ہر مصیبت سے اللہ تمہاری حفاظت کرے, تم اللہ کے امن میں اللہ کی سلامتی میں تم رہو, یہ دعا دیا جا رہا ہے کہ تم محفوظ رہو ہر طرح کی پریشانی سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, اللہ اکبر. اتنا ہی نہیں بلکہ عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ, جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب ایمان لائے, یہودی بہت بڑے عالم تھے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب آئے تو اس وقت انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو حدیث صحابہ کو بیان کرتے ہوئے سب سے پہلی حدیث جو سنی تھی وہ یہی حدیث سنے تھے, وہ جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے خطاب کر کے کہہ رہے تھے یا ایہا الناس افشوا السلام واطعموا الطعام. یہ لمبی روایت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے کہ لوگوں سلام کو عام کرو, افشوا السلام, سلام کو عام کرو. لہذا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم صحابہ راستوں میں اور بازاروں میں اس لیے جاتے تھے کہ صرف سلام کریں, سلام کر کے اپنی نیکیاں کمائیں. ہم چلتے ہوئے راستے میں اگر کوئی درخت آ جاتا, ایک صحابی ادھر ایک صحابی ادھر, ہم آگے بڑھتے تو پھر ایک دوسرے کو سلام کرتے. چلتے ہوئے راستے میں دیوار آ جاتا, اگر ہم پھر آگے جا کر کے ملتے تو پھر ہم ایک دوسرے کو سلام کرتے. سلام کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کچھ آداب سکھلائے. جیسے سلام کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمایا کہ چھوٹا بڑے کو سلام کرے, اسی طرح سے چلنے والا بیٹھے ہوئے کو سلام کرے, چھوٹی جماعت بڑی جماعت کو سلام کرے. یہ سلام کے کچھ آداب ہیں. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق اور کردار کو آپ دیکھیے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ اکبر, آپ اتنے بڑے ہونے کے باوجود, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور شخصیت اتنی عظیم ہونے کے باوجود, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم چھوٹے بچوں کے پاس سے گزرتے, اگر ہم کھیل رہے ہوتے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سلام کر کے گزرا کرتے تھے. اللہ اکبر. آج ہماری حالت کیا ہے؟ ہم کسی عہدے اور منصب پر ہیں, ہم کسی مسجد کے متولی اور ذمہ دار ہیں, تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں سلام کرنا چاہیے, لوگ ہمیں سلام کریں, لوگوں کو سلام ہم نہیں کر سکتے, صرف ہمیں سلام کرنا لوگ, ہم یہ تصور کرتے ہیں. ارے نبی محترم سے بھی کوئی بڑا ہو سکتا ہے. دیکھو چھوٹے بچوں کو سلام کر رہے ہیں آپ, ادب سکھلا رہے ہیں آپ, لیکن آج ہم اس گھمنڈ میں رہتے ہیں کہ اس نے مجھے سلام نہیں کیا, اس کی وجہ سے دل کے اندر ہم رنجش رکھ لیتے ہیں. سلام کرنا تو ہمارا بھی کام ہے. لہذا سلام کے ذریعے سے انسان محبت کو عام کر سکتا ہے, اور سلام کا تعلق دنیا کے اندر ہی نہیں ختم ہو جائے گا. ناظرین کرام, سلام کا یہ سلسلہ دنیا ہی میں ختم نہیں ہے, بلکہ سلام کا یہ سلسلہ جنت کے اندر بھی چلے گا.
جنتی جب جنت میں پہنچیں گے تو فرشتے کیا کریں گے؟ سلام کے ذریعے سے استقبال کریں گے، سلام کریں گے، سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، اے اللہ کے بندے تمہارے اوپر سلامتی ہو، سلامتی ہو، سلام سلام، پوری جنت کے اندر یہ آواز گونج رہی ہوگی، اللہ کے فرشتے اللہ کے نیک بندوں کو سلام کر رہے ہوں گے اور مومن آپس میں ایک دوسرے کو سلام کر رہے ہوں گے، سلام سلام کی آواز ہر طرف گونج رہی ہوگی۔ لہذا سلام کا یہ سلسلہ دنیا ہی میں ختم نہیں ہوتا، آخرت میں بھی اس کا سلسلہ ہے۔ لہذا ہمیں سلام کو عام کرنا چاہیے، سلام کو عام کرنا چاہیے۔ اور سلام کے تعلق سے ابو داؤد کی روایت ہے، یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ سلام، دیکھیے ہم دنیا والوں کو بہت سلام کرتے ہیں، لیکن کرنا اچھی بات ہے، لیکن ہم سلام اپنے بیوی بچوں کو نہیں کرتے ہیں۔ گھر کے اندر ہم داخل ہوتے ہیں سلام نہیں کرتے ہیں، گھر سے نکلتے ہیں ہم سلام نہیں کرتے ہیں۔ لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیم کہ ہم اپنوں پر بھی سلام کریں، اپنے گھر کے اندر داخل ہوتے ہیں ہمارے بیوی بچے سب سے زیادہ رحمت اور سلامتی کے مستحق ہیں ہم سے، لہذا ہم اپنے گھر میں داخل ہوتے ہیں ہم سلام کریں، تاکہ اس کے ذریعے سے ہمارے بچوں کی تربیت ہوگی۔ ہم بڑے لوگوں کو سلام کرتے ہوئے دیکھ کر کے وہ بچے ان تمام طریقوں کو، ان تمام چیزوں کو سیکھیں گے۔ لہذا ہم جاتے وقت اپنے گھر میں سلام کر کے جائیں، اور جو آدمی اپنے گھر سے سلام کر کے نکلتا ہے اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ اس بندے کی حفاظت کرتا ہے جب تک کہ وہ بندہ واپس نہ لوٹ جائے۔ اسی طرح سے سلام کے تعلق سے ناظرین کرام ایک بات یہ بھی ہمارے ذہن کے اندر ہونی چاہیے کہ کہیں پر کوئی گیدرنگ ہے، کوئی مجلس ہے جہاں پر ہم آئے تو سلام کر کے ہمیں آنا چاہیے وہاں پر، اور سلام کے بعد جاتے وقت کسی ضرورت کے تحت ہم اس گیدرنگ سے نکل رہے ہیں، ہم اٹھ رہے ہیں اس مجلس سے، تو جاتے وقت ضرور بے ضرور پہلے سلام سے آخری سلام اہم ہے، پہلے سلام سے آخری سلام اہم ہے۔ کیونکہ ہم سلام کر کے اگر جائیں گے تو لوگوں کے دلوں میں کسی بھی طرح کی غلط وسوسے اور خیالات ہمارے تعلق سے نہیں آئیں گے، ورنہ ہم اچانک درمیان میں اٹھ گئے، گفتگو ہو رہی تھی، چلے گئے ہم، اب ہماری ضرورت تھی لیکن لوگوں کو معلوم نہیں، لوگ کیا سمجھیں گے؟ ہماری بات سے یہ خوش نہیں ہے، ہماری بات سے اس کو اعتراض ہے، ہمارے ان معاملات کو یہ پسند نہیں کر رہا، اس لیے اچانک بیچ سے چلا گیا۔ تو لہذا ہمیں سلام کرنا چاہیے، ایسے موقع پر سلام کر کے جانا چاہیے۔ یہ سلام کے آداب ہیں، یہ سلام کے اصول ہیں جو شریعت نے ہمارے سامنے بیان کیے ہیں۔ ناظرین کرام، سلام کے بہت فائدے ہیں۔ سلام کا سب سے پہلا فائدہ تو یہ ہے کہ انسان اپنے دلوں میں جو کسی کے تعلق سے خلش ہوتی ہے وہ چیز ختم ہو جاتی ہے۔ سلام کے ذریعے سے محبتیں کیا ہوتی ہیں؟ دلوں کے اندر پیدا ہوتی ہیں، نفرتیں ختم ہوتی ہیں، رشتہ داریاں قریبی قربتی میں بدلتی ہیں، دوستیاں جو بگڑ چکے ہیں سلام کے ذریعے سے استوار ہو جاتے ہیں۔ اس لیے حضرت ایوب انصاری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، ابو داؤد کی روایت ہے کہ کسی بھائی کو آپس میں اگر رنجش ہو جائے تو 3 دن سے زیادہ اس رنجش کو نہیں رکھنا چاہیے، اور اس میں بہتر انسان وہ ہے جو 3rd day اپنے بھائی کو آگے بڑھ کے سلام کرتا ہے، آگے بڑھ کے سلام کر دیتا ہے، وہ سب سے بہترین انسان ہے اللہ اور اس کے رسول کی نظر میں۔ تو لہذا یہ سلام کے اصول اور یہ سلام کے آداب ہیں۔ لہذا حالات حاضرہ پر ہم جائزہ لیتے ہیں ناظرین کرام کہ سلام کے معاملے میں آج ہم سے بڑی کوتاہی ہو رہی ہے۔ سلام کے معاملے میں واقعی جس کی اتنی فضیلت حدیث میں بیان کی گئی ہے اور جس امت کو یہ پیغام سنایا گیا ہے کہ سلام یہ تمہارا تحفہ ہے رب العالمین کی طرف سے تمہارے لیے، ہم ان چیزوں کے معاملے میں بڑے کوتاہ ہیں۔ اگر ہم کسی کو سلام کرتے بھی ہیں تو کس کو سلام کرتے ہیں؟ جس سے ہمارا کوئی مطلب، کوئی مفاد، کوئی ضرورت منسلک ہو، ہم ایسے لوگوں کو آؤ بھگت کرتے ہوئے سلام کرتے ہیں۔ اور معاشرے کے اندر جو غریب ہیں، مسکین ہیں، کمزور طبقہ ہیں، ایسے لوگوں کو تو ہم خاطر میں ہی نہیں لاتے اور ایسے لوگوں کو تو ہم سلام ہی نہیں کرتے، ہم سلام ہی نہیں کرتے ایسے لوگوں کو۔ اسلام نے کہا کہ سلام تم ہر اس آدمی کو کرو جو کلمہ گو ہے، جو مسلمان ہے، جس کو تم جانتے ہو اس کو بھی کرو اور جس کو تم نہیں جانتے ہو اس کو بھی کرو۔ حقیقت میں یہ اسلام ہے، حقیقت میں یہ اخلاق ہے، حقیقت میں یہ اخلاق حسنہ ہے، حقیقت میں یہ نبی کے کردار ہیں۔ کیا ایسا نہیں کہ مطلب کے لیے ہم سلام کریں اور مطلب نہ ہو تو ہم سلام نہ کریں؟ آج آپ دیکھتے ہوں گے کہ سلام کے تعلق سے ایک بات یہ بھی بیان کروں میں آپ کے سامنے کہ ہم میں کا ہر آدمی آج کل موبائل استعمال کرتا ہے۔ ناظرین کرام، ہم میں کا ہر آدمی موبائل استعمال کرتا ہے، کسی کا بھی کال آتا ہے ہم اپنی بات کی ابتدا یا شروعات السلام علیکم سے نہیں کرتے ہیں، صرف کیا کہتے ہیں؟
hello, hello. ہم یہ الفاظ استعمال کرتے ہیں اس کی جگہ پر ہم سلام کیوں نہیں کرتے ہیں حالانکہ آپ کے پاس 90% لوگوں کے نمبر تو سیو ہوتے ہیں آپ کے پاس نمبر تو سیو ہوتے ہیں آپ کو معلوم ہے کہ بھئی کس کا فون ہے آپ اگر بزنس مین ہیں تو غیروں سے بھی آپ کے تعلقات ہیں آپ کو تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ مسلمان کا فون ہے یا ہمارے رشتہ دار کا فون ہے یا اپنوں کا فون ہے غیروں کا فون ہے کس کا فون ہے آپ کو تو معلوم ہوتا ہے تو لہذا ہمیں سلام کرنی چاہیے سلام سے اپنی بات کی شروعات کرنی چاہیے سلام کہنا چاہیے تاکہ اس کا پیغام دوسروں تک پہنچے سلام کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سارا فائدہ رکھا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت فائدہ رکھا ہے اس سلام کے ذریعے سے معلوم ہوتا ہے کہ کون مومن ہے اور کون کافر ہے تو سلام کرنے سے انسان کے درمیان محبتیں عام ہوتی ہیں معاشرے کی زندگی کے اندر اور یہ سلام صرف مردوں کے لیے نہیں ہے عورتیں آپس میں ایک دوسری عورتوں کو سلام کریں ایک مرد دوسرے مرد کو سلام کریں ہاں مردوں کو بھی ان عورتوں کو سلام کر سکتا ہے جو ان کے خاص رشتہ دار میں سے ہیں ان کے محارم میں سے ہیں غیر محارم کو سلام کرنے سے اگر کوئی فتنے کا اندیشہ ہو تو ایسی صورت میں انسان کو اجتناب کرنا چاہیے اجتناب کرنا چاہیے ورنہ ایک مرد ایک عورت کو سلام کر سکتا ہے لیکن وہاں پر کوئی فتنے کا اندیشہ نہ ہو تب آپ دیکھیے اس کے لیے دلیل میں آپ کو دوں گا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا ہیں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا یہ ام المومنین اللہ اکبر ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے سلام بھیجا جاتا تھا جبریل امین کی طرف سے ان لوگوں کو سلام آیا کرتا تھا لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو سلام بھیجا جاتا تھا حضرت جبریل امین کی طرف سے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو سلام بھیجا جاتا تھا تو لہذا سلام انسان کسی خاتون کو کر سکتا ہے لیکن جس سے جان پہچان ہو اس کو کرے تو بہتر ہے لیکن آج کی اس پر فتن ماحول میں میری بات کو غلط نہ سمجھیں کہ جہاں پر اگر فتنے کا اندیشہ ہو تو وہاں پر اجتناب کرنا چاہیے وہاں پر اجتناب کرنا چاہیے کہ میرے سلام سے اگر کوئی فتنہ ہو جائے مثال کے طور پر کوئی جوان لڑکی کھڑی ہے کہیں پر اگر آدمی وہاں پہ سلام کر رہا تو فتنہ ہے لہذا وہاں پہ آدمی سلام نہ کرے ہاں کوئی بڑی عمر کی کوئی خاتون ہے ہاں ایسے آدمی کو سلام کرنے سے کوئی پرابلم نہیں ٹھیک ہے آپ سلام کر دیجیے لیکن جہاں پر کوئی فتنہ ہو فتنے کا اندیشہ ہو تو وہاں پر اجتناب کرنا چاہیے کیونکہ ہماری کسی تعلیم کے ذریعے سے کوئی فتنہ نہ ہو اور اسلام کی کوئی تعلیم کہیں پہ بدنام نہ ہو ان تمام چیزوں کا خیال ہمیں رکھنا چاہیے ناظرین کرام یہ سلام کے ذریعے سے ہم اپنے اخلاق و کردار کو درست کر سکتے ہیں اب آپ کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوگا کہ کیسے جب بندہ سلام کرے گا تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کے اندر اچھائیاں ہی آئیں گی اور جو برے اخلاق اور کردار کا جو انسان ہے وہ سلام نہیں کرتا ہے اور جس کے اندر غرور اور گھمنڈ ہے وہ سلام نہیں کرتا ہے اور یہ ساری چیزیں کیا ہیں برے اخلاق اور کردار کے اندر شامل ہیں یہ ساری چیزیں برے اخلاق و کردار کے اندر شامل ہیں یہ تمام کی تمام چیزیں اسی وجہ سے تو آج معاشرے کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ اس سنت پہ عمل نہ ہونے کی وجہ سے آج معاشرے کے اندر ہماری رشتہ داریوں میں محبت نہیں ہے دوستیوں میں محبت نہیں ہے آپس میں جو کمیونیکیشن ہے اس کے اندر ایک اپنائیت نہیں ہے ہمدردی نہیں ہے وہ کیوں کیونکہ ہم نے اس سنت کو ختم کر دیا مکمل طور پر ہم نے اس سنت کو مکمل طور پر مٹا دیا ہے آج سلام انسان کہاں کرتا ہے چہرہ دیکھ کر انسان سلام کرتا ہے آدمی آدمی کو دیکھ کر کے سلام کرتا ہے کوئی پیسہ والا ہے تو اس کو سلام کرتا ہے کوئی عہدے پر ہے تو اس کو سلام کرتا ہے اور اگر کوئی ان تمام چیزوں میں سے کچھ نہیں ہے اس کے پاس تو کوئی اس کو سلام ہی نہیں کرتا ہے ناظرین کرام سلام ہمیں ہر کسی کو کرنا ہے اور یہ اصول اور یہ آداب آپ اپنے ذہن کے اندر بھی بٹھائیں اور اپنی تربیت میں اپنی اولاد کے سامنے اپنے رشتہ دار کے سامنے اپنے دوست و احباب کے سامنے ان ساری تعلیمات کو عام کرنے کی کوشش کریں آپ کا بچہ ہے گھر میں داخل ہوتا ہے سلام نہیں کرتا آپ اس کو ادب سکھلائیں کہ بیٹا پہلے سلام کرنا پھر داخل ہونا کوئی بڑا آدمی ہے اس کے سامنے آپ کا بچہ جاتا پہلے کہیں بیٹا سلام کرو اور آپ بھی جب گھر کے اندر آتے ہیں مجلس کے اندر آتے ہیں مسجد میں داخل ہوتے ہیں تو آپ سلام کریں آپ سلام کر کے آپ داخل ہوں آپ بہت سارے لوگ یہاں پر یہ کنفیوژن پیدا کرتے ہیں کہ کھاتے وقت سلام نہیں کرنا چاہیے دسترخوان پہ کھانا کھا رہے ہیں یا کوئی آدمی کھانا کھا رہا ہے تو سلام نہیں کرنا چاہیے بالکل غلط بات ہے
سلام صرف آدمی کو ان مقامات پہ نہیں کرنا چاہیے جو ناپاک اور نجس مقامات ہیں. باقی اس کے علاوہ انسان ہر جگہ سلام کر سکتا ہے. کیا کھاتے وقت سلام کرنے سے اور سلام کا جواب دینے سے کیا کھانا انسان کے حلق میں اٹک جاتا ہے؟ یہ سب غلط باتیں ہیں. آپ کھاتے وقت دنیا کی گفتگو کرتے ہیں, دنیا بھر کی باتیں کرتے ہیں, کھاتے وقت آپ بے حیا فلم ٹی وی آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں اور غلط چیزیں آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں, موبائل میں بزی رہتے ہیں, سب چیز ہوتا ہے, لیکن ایک سلام کرنے سے کیا معاملہ بگڑ جائے گا؟ غلط بات ہے. بلکہ اس وقت بھی آدمی کو سلام کرنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ناپاک اور نجس مقامات پر انسان ہو تو آدمی کو سلام کرنے سے منع کیا ہے. باقی انسان سلام ہر جگہ کرے. ان مقامات کو چھوڑ کر کے انسان آتے ہوئے جاتے ہوئے انسان ہر جگہ سلام کرے, سلام کو عام کرے. افس السلام, سلام کو عام کرو. سلام عام کرو گے تمہارے دلوں کے اندر محبتیں پیدا ہو جائیں گی, ہمدردیاں پیدا ہو جائیں گی, نفرت ختم ہو جائیں گے, کینہ کپٹ ختم ہو جائیں گے, سب چیز ختم ہو جائیں گے. اور ایک بات بتاؤں آپ کو سامنے ناظرین کرام, سلام دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک سلام وہ ہے جو حقیقت میں انسان ایک مومن بھائی کو سلام کرتا ہے, اور ایک سلام وہ سلام ہے جسے سلام متارکہ کہتے ہیں. یعنی کوئی جاہل آپ سے الجھ گیا, کوئی ایڑا دماغ کا آپ سے الجھ گیا, کوئی سخت مزاج آپ سے الجھ گیا اور بحث کرنا چاہتا ہے, جھگڑا لڑائی کرنا چاہتا ہے, ایسے لوگوں کو بھی شریعت کیا کہتی ہے؟ سلام متارکہ کر کے نکل جاؤ, السلام علیکم بھائی چلتے ہیں. جس کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ فرقان کے اندر کیا, کہا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, کہ جب یہ مخاطب ہوتے ہیں جاہلوں سے, جب ان کا مخاطبہ ہو جاتا ہے تو کیا کرتے ہیں؟ السلام علیکم بھائی چلتے ہیں بول کر کے, سلام کہہ کر کے وہ نکل جاتے ہیں وہاں سے, اور ان کے پیچھے زیادہ اپنا وقت ضائع نہیں کرتے. تو ناظرین کرام, ہم خلاصے کے طور پر یہی بات بیان کرنے کی کوشش کریں گے کہ ہم جس نبی کے امتی ہیں, اس نبی کی امتی ہونے کی حیثیت سے نبی سے اگر ہمیں محبت ہے, نبی کی تعلیمات سے اگر محبت ہے, پیار ہے, اپنائیت ہے, تو ہم پھر نبی کی تعلیمات کو اپنے سینے سے لگائیں, اپنے گلے سے لگائیں, اپنی زندگی کا اوڑھنا بچھونا بنا لیں اور نبی کی ہر تعلیمات کو ہم اپنی زندگی میں نافذ کرنے کی کوشش کریں. یہ سلام, اس سنت کو عام کریں, معاشرے کے اندر ہم پھیلائیں اور سلام کرنے کی ہم ہر جگہ سلام کو عام کریں. جس کو ہم جانتے ہیں اس کو بھی کریں, جس کو نہیں جانتے اس کو بھی کریں. سلام صرف ہم کس کو نہیں کریں گے؟ کافروں کو نہیں کریں گے. اگر سلام کریں گے بھی تو اس کو کیسے کریں گے؟ السلام علی من اتبع الہدا, السلام علی من اتبع الہدا, کہ سلامتی صرف اس شخص پر ہے جو ہماری پیروی کرے. تو اگر وہ ہماری پیروی کرے گا نہ, تو وہ اسلام میں آئے گا, کلمہ پڑھے گا تو سلامتی اس کو ملے گی, نہیں تو کہاں سے اس کو سلامتی ملے گی؟ اور سلام کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عام کرنے کا اس لحاظ سے بھی حکم دیا کہ ان یہودیوں کو سلام سے بڑا چر, یہودیوں کو ان سلام سے بہت چر, بڑی نفرت. اس لیے یہ بدبخت قسم کے لوگ جب نبی کے پاس آتے تو کیا کہتے؟ السلام علیکم, السلام علیکم, السلام علیکم نہیں کہتے, السلام علیکم. سام کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ موت, تم پر موت لائق ہو. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرتے تھے علیک, تم پر ہی وہ چیز لائق ہو. لہذا ہم سلام کے الفاظ کو بھی صحیح طریقے سے کہنے کی کوشش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہنے کی ہم کوشش کریں. یہ بات ہمارے سامنے مکمل ہوا, واضح ہوا. اب تک کے اس پروگرام کے اندر تقریباً اخلاقیات سے متعلق 24 پروگرام میں نے آپ کے سامنے بیان کیے. ان پروگرام کے اندر آپ کے سامنے بہت سارے اخلاق رزیلہ, اخلاق حسنہ, یہ تمام کی تمام چیزیں بیان کی گئی. میں امید کرتا ہوں کہ اس کے ذریعے سے آپ خود اپنے اندر بھی تبدیلی لائیں گے اور اپنے رشتہ دار, دوست و احباب, ان تمام لوگوں تک یہ میسیج پہنچانے کی کوشش کریں گے. یقیناً یہ آپ کے لیے توشہ آخرت ہوگا. لہذا ہمارا یہ وقت مکمل ہوا, اس کے بعد ہم اور ایک پروگرام آپ کے سامنے لے کر کے آئیں گے. تو ہم آپ اپنا وقت مکمل کر کے ہم آپ سے رخصت ہو رہے ہیں. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ جو بات بھی کہی گئی اس بات پہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آپ کا بھائی ابو حمید ثاقب سلیم عمری اب آپ سے رخصت ہو رہا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.